اگر کسی آدمی کو شدید قبض ہے اور پیشاب کے ساتھ مادہ سفید نکلتا ہے اس کے لیے غسل نہیں ہوتا، اس کے لیے صرف استنجا ہے اور وضو ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ ایک ودی ہے، ایک مزی ہے، ایک منی ہے۔ منی جب نکلے تو پھر غسل ہوتا ہے، اور منی کے نکلنے کا معنی یہ ہے کہ شہوت سے نکلے اور ٹپک کے نکلے اور اس کے بعد وہ عضو جو ہے وہ مر جائے، یہ منی۔ باقی لیسدار مادہ پیشاب سے پہلے آ گیا، بعد میں آ گیا، قبض کی شدت سے زور لگایا تو وہ مادہ آ گیا، یہ اس سے